अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है रियल हेल्थ केयर इन उर्दू। मैं आप तमाम देखने और सुनने वालों को खुशामदीद कहता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपकी खिदमत में लेके आया हूं एक ऐसा नुस्खा जो कि तैयारशुदा है, आपको बाजार से, मार्केट से, पंसारी की दुकान से नहायत ही आसानी के साथ मिल जाएगा। बहुत ही मशहूर व मारूफ मुरक्कब है, माजून की सूरत में ये नुस्खा है और ये नुस्खा बहुत सारे अमराज के लिए कारगर है। बहुत सारे जो मर्दाना अमराज हैं, अमराज ख़ास हैं, उनके लिए ये फ़ायदामंद है, नफ़ा रसां है। तो इसका नाम है माजून आर्द खुरमा। माजून आर्द खुरमा अशरफ लेबॉर्ट्रीज़ का है ये। इसी तरह से ये जो माजून आर्द खुरमा है, ये तकरीबन हर लेबॉर्ट्री जो है, हर हर्बल लेबॉर्ट्री, यानी जितनी भी हर्बल लेबॉर्ट्रीज हैं, जितने भी दवाखाने हैं, वो के सारे इस माजून को तैयार करते हैं। ये बहुत ही मशहूर और मारूफ मुरक्कब है, बहुत ही मशहूर और मारूफ मुरक्कब है। और ये जो तैयार किया गया है, इसमें जो मेन इसका जो इंग्रेडिएंट है वो है खजूर, यानी कि आप उसको कह सकते हैं कि इसमें खजूर के साथ, यानी खुरमा कहते हैं खजूर को, इसके साथ साथ इसमें और भी कुछ इंग्रेडिएंट्स, कुछ अज्जा डाले गए हैं जो कि तकरीबन 10 के करीब हैं। यानी 10 के करीब अज्जा से मिलके ये बनने वाला माजून आर्द खुरमा है। जो इस वक्त आपके सामने है, ये है अशरफ लेबॉर्ट्रीज का। आप देख सकते हैं अशरफ लेबॉर्ट्रीज फैसलाबाद से है और ये तिब्बे इस्लामी का आलमी अवार्ड याफ्ता इदारा है। 1939 से कायम है और मौलाना अब्दुल रहीम अशरफ इसके बानी थे। अब ये डॉक्टर जाहिद अशरफ साहब की ज़ेरे निगरानी चल रहा है और डॉक्टर जाहिद अशरफ साहब को अभी जो सदारती अवार्ड मिला है उनकी खिदमात के बदले में। तो बहरहाल दोस्तों, ये अशरफ लेबॉर्ट्रीज का माजून आर्द खुरमा है। आप यहाँ से देख सकते हैं कि इसके आप पढ़ सकते हैं कि क्या क्या खवास हैं। जब आप इसको खरीद लेंगे तो आप मजीद इसके बारे में सारा लिटरेचर जो इसके साथ मौजूद है आप पढ़ सकते हैं। मैं भी आपको इसके लिटरेचर के बारे में मजीद आपको बता देता हूं ताकि आपको इसकी अफादियत का अंदाजा हो सके। दोस्तों, ये जो माजून आर्द खुरमा है, ये मादा हयात की अफजाइश करती है और इसकी रिक्कत से पैदा शुदा कसरत एहतलाम और सूरत अंजाल के अलावा जरियान को ज़ायल करती है और बाह को तकवीत देती है। बताता हूँ आपको, ये काफ़ी लंबा सेंटेंस हो गया है और इसमें कुछ इस तरह के अल्फाज हैं, शायद आपको समझ ना आए हों। मादा हयात की अफजाइश करती है, यानी मादा हयात से मुराद मादा मनविया या मनी या सीमन, इसकी अफजाइश करती है, यानी इसकी पैदाइश को बढ़ाती है। ये जो माजून है ये मनी की पैदाइश को बढ़ाती है और इसकी रिक्कत से पैदा शुदा कसरत एहतलाम, और इसकी रिक्कत से मुराद पतलापन, यानी कि मादा मनविया के पतलापन की वजह से जो कसरत एहतलाम होता है उसको ये ख़त्म करती है। उसके साथ साथ ये एहतलाम को भी ख़त्म करती है, सूरत अंजाल को भी ख़त्म करती है। सूरत अंजाल के बारे में आपको बता चुका हूं पहले भी कई वीडियोस में। सूरत अंजाल का मतलब होता है कि हम बिस्तरी के वक़्त, मुबाशरत के वक़्त बहुत जल्द डिस्चार्ज हो जाना। बहुत जल्द डिस्चार्ज होने का मतलब ये है कि 3 मिनट से पहले ही फारिग हो जाना, डिस्चार्ज हो जाना। इसको हम कहते हैं सूरत अंजाल का मर्ज। अगर आपकी टाइमिंग 3 मिनट है तो आपको किसी किस्म की मेडिसिन की इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। अगर 3 मिनट है, 5 मिनट है, 10 मिनट है तो किसी किस्म की मेडिसिन इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है टाइमिंग के लिए। अगर 3 मिनट से कम है तो सूरत अंजाल के आप मरीज़ हैं, आपको सूरत अंजाल का इलाज करना चाहिए या करवाना चाहिए। तो बहरहाल ये जो माजून आर्द खुरमा है ये सूरत अंजाल के मर्ज को भी कवर करती है। ऐसा सूरत अंजाल जो कि मादा मनविया के पतलेपन की वजह से हो, उसको ये ख़त्म करती है। इसके साथ साथ जरियान को ख़त्म करती है। जरियान का मतलब है, ये जरियान का जो मर्ज है ये इस तरह का मर्ज है कि पेशाब करने से पहले या पेशाब करने के बाद
منی کے قطرے آ جانا، اس کو ہم کہتے ہیں جریان یا جریان المنی۔ تو یہ کتنے چیزیں ہو گئیں؟ مادہ منویہ کی پیدائش میں اضافہ کرتی ہے، اس کی جو رقت کو وہ کم کرتی ہے اور اس کو گاڑھا کرتی ہے، کثرت احتلام کو ختم کرتی ہے، صورت انزال کو ختم کرتی ہے، جریان کو بھی ختم کرتی ہے اور باہ کو تقویت دیتی ہے۔ باہ سے مراد یہی ہے کہ یہ جو جنسی طاقت ہوتی ہے اس کو مزید یہ تقویت دیتی ہے۔ جنسی طاقت سے یا جنسی کمزوری، یہ جو دو چیزیں ہیں میں آپ کو ایکسپلین کرنا چاہوں گا۔ جنسی طاقت سے مراد یہی ہوتا ہے کہ نفس میں سختی آنا۔ اگر کسی بھی مرد کے نفس میں بوقت مباشرت صحیح سختی آتی ہے، مکمل طور پہ اس میں پھیلاؤ آتا ہے اور اس میں سختی صحیح طرح سے آتی ہے، مکمل طور پہ آتی ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ اس کی جنسی طاقت یا اس کی مردانہ طاقت وہ بالکل خوب زبردست ہے۔ لیکن اگر اس کے برعکس کسی مرد کی جو جنسی کمزوری یا مردانہ کمزوری ہے، اس سے مراد کیا ہے؟ بوقت مباشرت نفس میں مکمل طور پہ انتشار نہ آنا، مکمل طور پہ پھیلاؤ نہ آنا اور اس کا سخت نہ ہونا، اس کو ہم کہتے ہیں جنسی کمزوری یا مردانہ کمزوری۔ تو بہرحال یہ نفس کی سختی جو ہے اس کو بحال کرتی ہے اور جو نفس کا اس میں انتشار نہ آنا اس کو مکمل طور پہ انتشار لاتی ہے۔ یہ ہے معجون آرد خرما اشرف لیبارٹریز کا۔ فی الحال جو آپ کے سامنے میں نے رکھا ہے یہ ہے 100 گرام کی پیکنگ میں۔ تو میں اس کو ان باکس کر کے دکھا دیتا ہوں آپ کو۔ یہ اس طرح کی پیکنگ میں ہوگا، آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں سے یہ اس طرح کی ڈبیا ہوگی۔ تو یہ یہاں سے آپ کو شاید کلیئر نظر آ رہا ہوگا، یہ زوم کر دیا اس کو۔ تو یہ ہے اشرف لیبارٹریز کی، آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں سے یہ معجون کی صورت میں ہے۔ آپ اس کو مزید کھولیں گے تو اس پہ ایک اور سیل بند پیکنگ ہے اس کی، آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں سے، تاکہ یہ دوا زیادہ دیر تک محفوظ رہ سکے اور بیرونی اثرات سے بھی محفوظ رہے۔ دوستو یہ جو معجون ہے اتنی مہنگی نہیں ہے، باوجود اس کے کہ اس کی بہت ساری خوبیاں ہیں، لیکن یہ بالکل مہنگی نہیں ہے۔ اس کی قیمت ہے صرف 105 روپے، یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی قیمت صرف 105 روپے ہے۔ 105 روپے میں یہ آپ کی معجون آرد خرما ہے۔ 100 گرام کی پیکنگ میں ہے اس وقت جو آپ کے سامنے ہے، 100 گرام کی پیکنگ میں ہے۔ تو اس کے استعمال کرنے کا طریقہ اب میں آپ کو بتاتا چلتا ہوں کہ کس طرح سے استعمال کرنا ہے۔ اس کو استعمال کرنے کا طریقہ یہی ہے کہ صبح کے وقت آپ نے خالی پیٹ 10 گرام آپ نے اس معجون کو کھا لینا ہے اور اوپر سے آپ نے 1 کپ نیم گرم دودھ کا پی لینا ہے۔ صبح کے وقت جب آپ اس کو خالی پیٹ کھا لیں گے اور اس کے بعد آپ 1 کپ نیم گرم دودھ پی لیں گے تو آپ نے اس کے کم از کم 2 گھنٹے بعد آپ نے ناشتہ کرنا ہے۔ اس کے فوری بعد اگر آپ ناشتہ کریں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ معدے کا جو نظام ہے وہ تھوڑا سا ڈسٹرب ہو جائے گا، کیونکہ طبیعت میڈیسن کی طرف متوجہ ہوگی اور اس کے مکمل اثرات آپ کو نہیں مل پائیں گے اگر آپ اس کے فوراً بعد ہی ناشتہ کر لیتے ہیں تو بہرحال آپ نے 10 گرام صبح کے وقت خالی پیٹ اس معجون کو کھا لینا ہے۔ اسی طرح سے آپ نے بوقت عصر اس معجون کو 10 گرام آپ نے خالی پیٹ عصر کے وقت کھا لینا ہے۔ نارملی عصر کے وقت پیٹ خالی ہی ہو جاتا ہے۔ 10 گرام آپ نے عصر کے وقت کھا کر 1 کپ نیم گرم دودھ کا پی لینا ہے۔ دوستو آپ نے اس معجون کے ساتھ پرہیز کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلی بات تو یہ بتاتا چلوں کہ ذکاوت حس کے جو مریض ہیں وہ اس کو استعمال نہ کریں، اور باقی جو بھی مریض ہیں کثرت احتلام کے وہ مریض جن کی منی بالکل پتلی ہو چکی ہو، مادہ منویہ بالکل پتلا ہو چکا ہو، وہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اور اسی طرح وہ لوگ
जिन की टाइमिंग बहुत कम है, सूरत अंजाल के मरीज हैं और रिक्कत मनी भी है उनको साथ साथ, और उन्हें असाबी कमजोरी नहीं है, सिर्फ रिक्कत मनी है, यानी मनी के पतलेपन की वजह से सूरत अंजाल के मरीज हैं, तो वो इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह से जिनको जरियानुल मनी यानी कि मनी के पतलेपन की वजह से जिनको जरियान का मसला है, यानी पेशाब से पहले या बाद में कतरे आते हैं, तो वो भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जरियान के लिए भी मौसर है, एहतलाम के लिए भी मौसर है और सूरत अंजाल के लिए भी मौसर है। इसी तरह से मर्दाना ताकत के लिए भी ये माजून बेहतरीन है, जबरदस्त है। सिर्फ 100 रुपये 105 रुपए की है, अशरफ लेबोरेटरीज की है। इसी तरह से आप इसको ले सकते हैं, हमदर्द लैब वालों की भी है, अजमल की भी है, करशी वालों की भी है, सबकी ये अच्छी है, आप ले सकते हैं। अशरफ वालों की भी ले सकते हैं। दोस्तों इसके साथ आपने परहेज करना है, वो हर तरह की खट्टी ग़िज़ाओं से परहेज करना है, तुर्श अशिया से परहेज करना है और आपने हर तरह की फास्ट फूड से मुकम्मल परहेज करना है और उसके साथ साथ आपने हर तरह के गोश्त, चिकन, मटन, बीफ से भी मुकम्मल तौर पे परहेज करना है। किसी किस्म की पॉर्न वीडियो या किसी किस्म के शहवानी ख्यालात की तरफ आपने तवज्जो नहीं करनी, अपने ख्यालात को पाक रखना है। उसके साथ साथ आपने इसको इस्तेमाल करना है। ये जो एक डब्बी है 100 ग्राम की, ये चलेगी 10 दिन, ये चलेगी तकरीबन 20 ग्राम डेली इस्तेमाल होगी तो ये चलेगी 5 दिन। तो आप इसको 10 दिन इस्तेमाल कीजिए, फिर उसके बाद आप देखिए कि आपको क्या फ़र्क महसूस होता है। अगर 10 दिन इस्तेमाल करने के बाद आपके जो मर्ज है उसका मुकम्मल तौर पे इजाला हो जाए, वो ख़त्म हो जाए, तो आपको मज़ीद इसको इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके मर्ज में आप समझते हो कि बेहतरी हुई है, आपको अफाका हुआ है, तो आप इसको मज़ीद 5 दिन इस्तेमाल करके देखें, फिर उसके बाद देखें अगर इम्प्रूवमेंट है और मुकम्मल तौर पे आप ठीक हो चुके हैं तो आप इसको मज़ीद मत इस्तेमाल कीजिए। अगर आप समझते हैं कि मज़ीद कुछ गुंजाइश बाकी रह गई है तो आप इसको 5 दिन मज़ीद इस्तेमाल कर लीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा आप इस माजून को 20 दिन तक इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला है या आपको कुछ रहनुमाई मिली है तो आप इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिए। इस वीडियो को अपने सोशल नेटवर्क पे शेयर कीजिए, खा आप फेसबुक को इस्तेमाल करते हो, गूगल प्लस को इस्तेमाल करते हो या जिस भी आप सोशल नेटवर्क को इस्तेमाल करते हो, तो आप इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए। इसी तरह से अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारे नेक्स्ट में आने वाली वीडियोस की अपडेट्स भी मिलती रहें। दोस्तों हो सकता है कि आपको इस वीडियो से ये वीडियो आपके लिए इतनी ज्यादा इफेक्टिव ना हो, लेकिन हो सकता है कि किसी और भाई के लिए या किसी और आपके दोस्त या अजीज के लिए ये वीडियो बहुत ही मौसर साबित हो सकती हो, तो उसके लिए आप इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि किसी और का फायदा भी हो सके। तो दोस्तों अब आज की वीडियो बस यहीं तक। जो इस वक्त आपके सामने है ये है अशरफ लेबोरेटरीज का, आप देख सकते हैं अशरफ लेबोरेटरीज फैसलाबाद से है और ये तिब्बे इस्लामी का आलमी अवार्ड याफ्ता इदारा है। 1939 से कायम है और मौलाना अब्दुल रहीम अशरफ इसके बानी थे। अब ये डॉक्टर जाहिद अशरफ साहब की जेर निगरानी चल रहा है और डॉक्टर जाहिद अशरफ साहब को अभी जो सदारती अवार्ड मिला है उनकी खिदमात के बदले में। तो बहरहाल दोस्तों ये अशरफ लेबोरेटरीज का माजून आर्द खुरमा है। आप यहाँ से देख सकते हैं कि इसके आप पढ़ सकते हैं कि क्या क्या खवास हैं। जब आप इसको खरीद लेंगे तो आप मजीद इसके बारे में सारा लिटरेचर जो इसके साथ मौजूद है आप पढ़ सकते हैं। मैं भी आपको इसके लिटरेचर के बारे में मजीद आपको बता देता हूं ताकि आपको इसकी अफादियत का अंदाजा हो सके। दोस्तों ये जो माजून आर्द खुरमा है ये मादा हयात की अफजाइश करती है और इसकी रिक्कत से पैदा शुदा कसरत एहतलाम और सूरत अंजाल के अलावा जरियान को ज़ायल करती है और बाह को तकवीत देती है। बताता हूँ आपको, ये काफ़ी लंबा सेंटेंस हो गया है और इसमें कुछ इस तरह के अल्फाज हैं शायद आपको समझ ना आए हों। मादा हयात की अफजाइश करती है, यानी मादा हयात से मुराद मादा मनविया या मनी या सीमन
اس کی افزائش کرتی ہے، یعنی اس کی پیدائش کو بڑھاتی ہے۔ یہ جو معجون ہے یہ منی کی پیدائش کو بڑھاتی ہے، اور اس کی رقت سے پیدا شدہ کثرت احتلام، اور اس کی رقت سے مراد پتلا پن، یعنی کہ مادہ منویہ کے پتلا پن کی وجہ سے جو کثرت احتلام ہوتا ہے اس کو یہ ختم کرتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ احتلام کو بھی ختم کرتی ہے، صورت انزال کو بھی ختم کرتی ہے۔ صورت انزال کے بارے میں آپ کو بتا چکا ہوں پہلے بھی کئی ویڈیوز میں۔ صورت انزال کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم بستری کے وقت، مباشرت کے وقت بہت جلد ڈسچارج ہو جانا۔ بہت جلد ڈسچارج ہونے کا مطلب یہ ہے کہ 3 منٹ سے پہلے ہی فارغ ہو جانا، ڈسچارج ہو جانا، اس کو ہم کہتے ہیں صورت انزال کا مرض۔ اگر آپ کی ٹائمنگ 3 منٹ ہے تو آپ کو کسی قسم کی میڈیسن کی استعمال کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر 3 منٹ ہے، 5 منٹ ہے، 10 منٹ ہے تو کسی قسم کی میڈیسن استعمال کرنے کی ضرورت نہیں ہے ٹائمنگ کے لیے۔ اگر 3 منٹ سے کم ہے تو صورت انزال کے آپ مریض ہیں، آپ کو صورت انزال کا علاج کرنا چاہیے یا کروانا چاہیے۔ تو بہرحال یہ جو معجون آرد خرمہ ہے یہ صورت انزال کے مرض کو بھی کور کرتی ہے۔ ایسا صورت انزال جو کہ مادہ منویہ کے پتلے پن کی وجہ سے ہو اس کو یہ ختم کرتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جریان کو ختم کرتی ہے۔ جریان کا مطلب ہے، یہ جریان کا جو مرض ہے یہ اس طرح کا مرض ہے کہ پیشاب کرنے سے پہلے یا پیشاب کرنے کے بعد منی کے قطرے آ جانا، اس کو ہم کہتے ہیں جریان یا جریان المنی۔ تو یہ کتنے چیزیں ہو گئیں؟ مادہ منویہ کی پیدائش میں اضافہ کرتی ہے، اس کی جو رقت کو وہ کم کرتی ہے اور اس کو گاڑھا کرتی ہے، کثرت احتلام کو ختم کرتی ہے، صورت انزال کو ختم کرتی ہے، جریان کو بھی ختم کرتی ہے اور باہ کو تقویت دیتی ہے۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل جس کا نام ہے ریئل ہیلتھ کیئر ان اردو۔ میں آپ تمام دیکھنے اور سننے والوں کو خوش آمدید کہتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کی خدمت میں لے کے آیا ہوں ایک ایسا نسخہ جو کہ تیار شدہ ہے، آپ کو بازار سے، مارکیٹ سے، پنساری کی دکان سے نہایت ہی آسانی کے ساتھ مل جائے گا۔ بہت ہی مشہور و معروف مرکب ہے، معجون کی صورت میں یہ نسخہ ہے، اور یہ نسخہ بہت سارے امراض کے لیے کارگر ہے۔ بہت سارے جو مردانہ امراض ہیں، امراض خاص ہیں، ان کے لیے یہ فائدہ مند ہے، نفع رساں ہے۔ تو اس کا نام ہے معجون آرد خرمہ۔ معجون آرد خرمہ اشرف لیبارٹریز کا ہے یہ۔ اسی طرح سے یہ جو معجون آرد خرمہ ہے یہ تقریباً ہر لیبارٹری جو ہے، ہر ہربل لیبارٹری، یعنی جتنی بھی ہربل لیبارٹریز ہیں، جتنے بھی دواخانے ہیں، وہ سارے کے سارے اس معجون کو تیار کرتے ہیں۔ یہ بہت ہی مشہور اور معروف مرکب ہے، بہت ہی مشہور و معروف مرکب ہے، اور یہ جو تیار کیا گیا ہے اس میں جو مین اس کا جو انگریڈینٹ ہے وہ ہے کھجور، یعنی کہ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ اس میں کھجور کے ساتھ، یعنی خرمہ کہتے ہیں کھجور کو، اس کے ساتھ ساتھ اس میں اور بھی کچھ انگریڈینٹس، کچھ اجزاء ڈالے گئے ہیں جو کہ تقریباً 10 کے قریب ہیں، یعنی 10 کے قریب اجزاء سے مل کے یہ بننے والا معجون آرد خرمہ ہے۔ مراد یہی ہے کہ یہ جو جنسی طاقت ہوتی ہے اس کو مزید یہ تقویت دیتی ہے۔ جنسی طاقت سے یا جنسی کمزوری، یہ جو دو چیزیں ہیں میں آپ کو ایکسپلین کرنا چاہوں گا۔ جنسی طاقت سے مراد یہی ہوتا ہے کہ نفس میں سختی آنا۔ اگر کسی بھی مرد کے نفس میں بوقت مباشرت صحیح سختی آتی ہے، مکمل طور پہ اس میں پھیلاؤ آتا ہے اور اس میں سختی صحیح طرح سے آتی ہے، مکمل طور پہ آتی ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ اس کی جنسی طاقت یا اس کی مردانہ طاقت وہ بالکل خوب زبردست ہے۔ لیکن اگر اس کے برعکس کسی مرد کی جو
جنسی کمزوری یا مردانہ کمزوری ہے اس سے مراد کیا ہے؟ بوقت مباشرت نفس میں مکمل طور پہ انتشار نہ آنا، مکمل طور پہ پھیلاؤ نہ آنا اور اس کا سخت نہ ہونا، اس کو ہم کہتے ہیں جنسی کمزوری یا مردانہ کمزوری۔ تو بہرحال یہ نفس کی سختی جو ہے اس کو بحال کرتی ہے، اور جو نفس کا اس میں انتشار نہ آنا اس کو مکمل طور پہ انتشار لاتی ہے۔ یہ ہے معجون آرد خرما اشرف لیبارٹریز کا۔ فی الحال جو آپ کے سامنے میں نے رکھا ہے یہ ہے 100 گرام کی پیکنگ میں۔ تو میں اس کو ان باکس کر کے دکھا دیتا ہوں آپ کو۔ یہ اس طرح کی پیکنگ میں ہوگا، آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں سے یہ اس طرح کی ڈبیا ہوگی۔ تو یہ یہاں سے آپ کو شاید کلیئر نظر آ رہا ہوگا، یہ زوم کر دیا اس کو۔ تو یہ ہے اشرف لیبارٹریز کی، آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں سے یہ معجون کی صورت میں ہے۔ آپ اس کو مزید کھولیں گے تو اس پہ ایک اور سیل بند پیکنگ ہے اس کی، آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں سے، تاکہ یہ دوا زیادہ دیر تک محفوظ رہ سکے اور بیرونی اثرات سے بھی محفوظ رہے۔ دوستو یہ جو معجون ہے اتنی مہنگی نہیں ہے، باوجود اس کے کہ اس کی بہت ساری خوبیاں ہیں، لیکن یہ بالکل مہنگی نہیں ہے۔ اس کی قیمت ہے صرف 105 روپے، یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی قیمت صرف 105 روپے ہے۔ 105 روپے میں یہ آپ کی معجون آرد خرما ہے۔ 100 گرام کی پیکنگ میں ہے اس وقت جو آپ کے سامنے ہے، 100 گرام کی پیکنگ میں ہے۔ تو اس کے استعمال کرنے کا طریقہ اب میں آپ کو بتاتا چلتا ہوں کہ کس طرح سے استعمال کرنا ہے۔ اس کو استعمال کرنے کا طریقہ یہی ہے کہ صبح کے وقت آپ نے خالی پیٹ 10 گرام آپ نے اس معجون کو کھا لینا ہے، اور اوپر سے آپ نے 1 کپ نیم گرم دودھ کا پی لینا ہے۔ صبح کے وقت جب آپ اس کو خالی پیٹ کھا لیں گے اور اس کے بعد آپ 1 کپ نیم گرم دودھ پی لیں گے، تو آپ نے اس کے کم از کم 2 گھنٹے بعد آپ نے ناشتہ کرنا ہے۔ اس کے فوری بعد اگر آپ ناشتہ کریں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ معدے کا جو نظام ہے وہ تھوڑا سا ڈسٹرب ہو جائے گا، کیونکہ طبیعت میڈیسن کی طرف متوجہ ہوگی اور اس کے مکمل اثرات آپ کو نہیں مل پائیں گے اگر آپ اس کے فوراً بعد ہی ناشتہ کر لیتے ہیں۔ تو بہرحال آپ نے 10 گرام